سر کیا کہیں گے جو احتساب کی جو لہر چلی ہے، یہ کیا اسی احتساب کے حق میں؟ ان شاء اللہ اگلے دو دن میں آپ سے تسلی سے بات کرتا ہوں، اور بسم اللہ یہیں سے شروع کریں گے پہلے والی بات سے ان شاء اللہ. کیا آپ خوش ہیں اس احتساب سے؟ میرا خیال ہے ٹھیک ہے، ہونا چاہیے ٹھیک ہے. جس نے کچھ کیا تو دیکھیں، میری بات سنیں، اگر کسی نے کچھ کیا تو وہ سامنے آ جائے گا، اور اگر نہیں کیا تو بھی سامنے آ جائے گا. حقائق جھوٹ نہیں بولتے، کاغذ جھوٹ نہیں بولتے. نیب قوانین میں ترامیم کے حق میں ہیں آپ اس وقت؟ یہ دو دن کے بعد، دو دن کے بعد. کیا گیا آپ کہ کافی اپوزیشن کے لوگ تھے وہ تھے اور آپ کو بیان سن کے آپ کی گرفتاری کروا لی گئی؟ میں انشاءاللہ اگلے دو دن میں آپ سے تسلی سے بات کرتا ہوں، اور بسم اللہ یہیں سے شروع کریں گے بیلنس والی بات سے ان شاء اللہ. آپ بیلنس ہوا کہ نہیں ہوا؟ خوش ہے اس حساب سے؟ میرا خیال ہے ٹھیک ہے، ہونا چاہیے ٹھیک ہے. جس نے کچھ کیا تو دیکھیں، میری بات سنیں، اگر کسی نے کچھ کیا تو وہ سامنے آ جائے گا، اور اگر نہیں کیا تو بھی سامنے آ جائے گا. حقائق جھوٹ نہیں بولتے، کاغذ جھوٹ نہیں بولتے. نیب قوانین میں ترامیم کے حق میں ہیں آپ؟ یہ دو دن کے بعد، دو دن کے بعد.